الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا. سورة الواقعة مكية. مکی صورتوں کے اور مدنی صورتوں کے مزاج میں فرق ہے. مکی صورتوں میں اللہ جل جلالہ کا جو بیان کرنے کا انداز ہے اور سمجھانے کا انداز ہے وہ دو ٹوک ہے، جلالی ہے، اور مدنی صورتوں میں ٹھہراؤ ہے اور ایک ایک بات سمجھانا ہے اور دلوں میں راسخ اس اعتبار سے کہ احکام ہیں، احکام کو سمجھانا ہے. اور مکہ المکرمہ میں سورۃ الواقعہ، اس میں قیامت کا ذکر ہوا ہے اور قیامت کا ایسا بلیغ انداز میں ذکر ہوا ہے کہ ایک دفعہ اگر غور سے پڑھ لیا جائے قیامت کے احوال کو، ایک دفعہ ہلا کے یہ سورت رکھ دیتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس میں تین گروہوں کا ذکر ہوا ہے، ایک مسلمانوں میں سے جو عام مسلمان ہیں، اور ایک مقربین جو بالکل خاص لوگ ہیں جو اللہ کے بالکل قریب اور احکام میں مقربین، اور تیسرا وہ گروہ جہاں پہ ذکر ہوا ہے جو اصحاب المشأمہ، جو کافر لوگ ہیں، مشرکین لوگ ہیں، نافرمان لوگ ہیں، ان کا ذکر ہوا. پھر ساتھ میں ہی آگے اللہ جل جلالہ نے کائنات کو مکمل بیان کیا کہ یہ تینوں چیزیں جب آپ کو سمجھ میں آ رہی ہیں تو بہت بہتر ہے، نہیں آ رہی تو اسی چیزوں کے اوپر تھوڑا سا غور کر لو، کیونکہ قرآن عزیز کا جو مزاج ہے سمجھانے کا وہ جیسے ایک چھوٹے بچے کو انگلی پکڑ کے ایک ایک چیز اور پھر ایک چیز کو 10 بار اور ایک چیز کو کئی بار سمجھایا جاتا ہے، تو قرآن عزیز بھی ایک ایک چیز کو اسی طرح ہی سمجھاتا ہے اور ایک ایک چیز کو بچوں کی طرح سمجھاتا ہے کہ حسی چیز کو سمجھا کر غیر حسی چیز کو سمجھاتا ہے، غیر عقلی چیز کو سمجھا کر پھر عقلی چیز کو سمجھا کر غیر عقلی چیز کو قرآن عزیز سمجھاتا ہے. جب تین گروہوں کا آیا، بھئی اصحاب الیمین کون ہوں گے، جنت ہے یا نہیں ہے، اچھا مقربین جنت الفردوس پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے، اچھا اصحاب المشأمہ جہنم پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے، اگر شک و شبہ ہے تو ساتھ ہی بتا دیا کیا کہ انتم انزلتموہ من المزنی ام نحن المنزلون. یہ روزمرہ جو آپ استعمال کی چیزوں کو دیکھتے ہو اس میں تم کرتے ہو، نہیں کون کرتا ہے، اللہ کرتے ہیں. جب اللہ کرتے ہیں تو یہ سارے گروہوں کے ساتھ معاملہ بھی اللہ ہی فرمائیں گے. اس کے فضائل میں سے آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں آتا ہے کہ جو کوئی جس رات میں سورۃ واقعہ پڑھ لے گا وہ غافلین میں شمار نہیں ہوگا. اور اس صورت کو فقر ختم کرنے کی صورت بھی کہا جاتا ہے کہ اس سے فقر دور ہوتا ہے مغرب کے بعد تلاوت کرنے سے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے آتا ہے کہ وہ اپنی بچیوں کو یہ سکھلایا کرتے تھے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ان کے پاس پہنچے، کہا کہ آپ کی کوئی مدد کر دوں؟ کہا نہیں، مدد کی ضرورت نہیں ہے. فرمایا آپ کا علاج کر دوں؟ فرمایا کہ نہیں، علاج کرنے والے نہیں تو بیمار کیا ہے. کہا کہ کچھ ہدیہ وغیرہ لے لو اپنی بچیوں کے لیے، وہ اپنے مستقبل کو درست کر لیں گی. فرمایا اس کی بھی ضرورت نہیں ہے، میں نے اپنی بچیوں کو سورۃ واقعہ سکھلا دی ہے، وہ مغرب کے بعد پڑھ لیتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی پڑھے گا کبھی اس کے اوپر فقر نہیں آئے گا. بس ختم. آج ہم اپنی بچیوں کے جہیز کے لیے بہت فکر مند ہوتے ہیں، آیا کہ ان کو ایمانی جہیز اس طرح کا دیا ہے کہ بچی کو بیانے لگے ہیں، بچی ہی تو ہے، اس کو سورۃ واقعہ یاد کرا کے عمل میں لائیں. ہم جیسے اس کو سلائی سکھلا رہے ہوتے ہیں، کوکنگ سکھلا رہے ہوتے ہیں، فنی چیزیں، ٹیکنیکی چیزیں سکھلا رہے ہوتے ہیں کہ اپنے گھر میں خوشحال رہے، تو بچیوں کو، بچوں کو یہ ضرور چیزیں سکھلانی چاہیے. اذا وقعت الواقعہ، جب
قیامت واقع ہو جائے گی، واقع ہونے والی چیز واقع ہو جائے گی، لیس لوقعتہا کاذبہ، جس کے واقع ہونے میں، جس کے آنے میں کوئی جھوٹ نہیں ہے، بالکل مسلم ہے، ہو کر ہی رہے گی۔ خافضۃ الرافعہ، کہ وہ نیچے کرنے والی ہے اور اوپر کرنے والی ہے، پلٹ دینے والی ہے۔ ایک تو ظاہری طور پر ہو سکتا ہے یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات، کہ زمین بدل دے گی، واخرجت الارض اثقالها، یہ زمین یوں اگلے گی، اندر کی چیزیں باہر نکال دے گی، باہر والی چیزیں اندر لے جائے گی۔ خافضۃ الرافعہ ایک چیز۔ دوسرا خافضۃ الرافعہ، جو یہاں بڑے عزت والے اور پروٹوکول والے تھے وہ خافضہ ہو جائیں گے، جو یہاں خافضہ تھے، جھکے ہوئے تھے، متواضع تھے، یا معاشرے میں ان کا مقام اور مرتبہ نہیں تھا، لوگ ان کو اچھی طرح جانتے نہیں تھے، امام صاحب ہی تو ہیں، مولوی صاحب ہی تو ہیں، مدرسے والے تو ہیں، داڑھی والے تو ہیں، سادے لوگ تو ہیں، اور اگر انٹرنیشنل طور پر چلے جائیں تو وہ کہتے ہیں مسلم ہی تو ہیں کافر اور مسلمان کے مقابلے میں۔ خافضۃ الرافعہ، جو آج عزت والے تھے ان کی عزت ذلت میں تبدیل ہو جائے تھی، جو آج لوگوں کی نظروں میں ذلت والے تھے وہ رفعت میں اور کامیابی میں آ جائیں گے۔ اذا رجت الارض رجا، جب خوب زمین کو ہلا دیا جائے گا، وبست الجبال بسا، اور آسمانوں کو توڑ پھوڑ کر دیا جائے گا۔ بسا کہتے ہیں ریزہ ریزہ کر دینا۔ ایک یہ ہوتا ہے کہ اس کو کسی پتھر کو یا کسی ڈھیلے کو پکڑا اور اس کو بالکل ریزہ ریزہ کر دینا، یہ ہوتا ہے بسا۔ اور یہ جو رجت الارض رجا یا رجت الارض رجا، یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہوتا ہے صرف تھوڑا سا ہلا دینا، ایک یہ ہے کہ ایسے جھنجھوڑ کے ہلانا کہ بندہ چیز بھی ہل جائے، بندہ بھی خل ہو جائے۔ یہ رجت الارض رجا، کہ زمین کو جھنجھوڑ کے ساتھ ہلا دیا جائے گا۔ فقانت ہبا منبسا، اور یہ سارے کے سارے غبار بن کے اڑ جائیں گے، ان کی حس بھی نہیں ہوگی، ان میں ذرہ بھی نہیں ہوگا۔ وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ، یہ جتنے بھی پہاڑ ہیں یہ صرف روئی نہیں بنے گے، روئی میں پھر بھی وزن ہوتا ہے، روئی اڑتی بھی نہیں ہے، روئی میں حیثیت بھی ہوتی ہے۔ تو اس میں جو اللہ پاک نے فرمایا وہ یہ ہے کہ جب روئی کو وہ چھانٹا جاتا ہے اور اس لکڑی کے ساتھ جو چھوٹی سی روئی کا ایک گالا سا بنتا ہے وہ اڑتا ہے، پہاڑوں کو اس کے ساتھ تشبیہ دی ہے کہ جس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ فکانت ہبا ام منبسا، ہبا ان کہتے ہیں تنکے کو، ہبا ان کہتے ہیں تنکے کو، کہ یہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ منبسا جب ساتھ میں آ گئے، تنکا بھی ایسا کہ جس کا خود وہ تنکا نہ ہو اور بالکل ذرہ ذرہ ہو، اور یہ کون ہو جائیں گے، کیا چیزیں ہو جائیں گی، پہاڑ ہو جائیں گے۔ وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً، تم تین گروہوں میں تقسیم ہو جاؤ گے، تین گروہوں میں تقسیم ہو جائے گے۔ ایک گروہ فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ، پھر دائیں ہاتھ والے، کیا ہی خوب دائیں ہاتھ والے ہیں، کیا ہی کمال اور مقام اور مرتبے والے ہیں دائیں ہاتھ والے، وہ کون سے ہیں؟ وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ، پھر بائیں ہاتھ والے کیا ہی برے ہیں بائیں ہاتھ والے۔ والسابقون السابقون اولئک المقربون، پھر آگے سبقت لینے والے اور آگے بڑھنے کے مقابلہ کرنے والے وہی ہیں مقربین، فی جنات النعیم، نعمتوں بھری باغات میں، نعمتوں بھری جنتوں میں وہ لوگ ہوں گے مقربین۔ یہ جو والسابقون السابقون ہے، اس کی تفسیر اگر دیکھنی ہو تو حیات الصحابہ پڑھ لینی چاہیے، والسابقون السابقون پڑھنا ہو تو پھر حیات الصحابہ پڑھ لینی چاہیے۔ عمر رضی اللہ عنہ 39 ہو چکے ہیں، 40 پہ ایمان لاتے ہیں، نمبر کون سا لیتے ہیں، دوسرا۔ حضرت فاطمۃ الزہرا، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ، حضرت فاطمۃ الزہرا، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ آپس میں درجات کی اور مقام کی بات کیا کرتی تھیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی تھی کہ مجھے 10 صفات ایسی حاصل ہیں جو کسی اور کو نہیں ہیں، کہ آخری وقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ میں جو لعاب گیا ہے وہ میرا گیا ہے، مسواک دیا تھا آخری وقت میں، میری گھڑی میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ فرمایا، 10 چیزیں۔ اور فاطمۃ الزہرا کیا ہیں، سیدۃ النساء اہل الجنہ ہیں، ان کا اپنا ایک مقام ہے، ان کے اپنے ایک فضائل ہیں۔ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ عنہ، وہ اگرچہ وہ پہلی چلی گئیں، ان کا ایک اپنا مقام اور مرتبہ ہے۔ آسیہ علیہ السلام، ان کا اپنا مقام اور مرتبہ ہے، لیکن آپس میں یہ کر رہی ہیں کہ میں افضل، وہ کہہ رہی ہیں میں افضل۔ لیکن عائشہ رضی اللہ عنہ عالمہ فاضلہ تھیں،
گو ان کا مقام اور مرتبہ سیدت النسائی اہل الجنہ میں جنت میں تو عائشہ رضی اللہ عنہا کی بھی سردار فاطمہ الزہرا ہیں، سب کی ہیں، لیکن یہ ہے کہ آپس کا جب مقابلہ ہو رہا ہے، وہ علمی تھیں، عالمہ بہت بڑی تھیں، فرمانے لگیں فاطمہ سو کی ایک ہے، سو کی ایک ہے، ہر بیوی کا ہاتھ قیامت والے دن اس کے خاوند کے ہاتھ میں ہوگا، ہر بیوی کا ہاتھ قیامت والے دن اس کے خاوند کے ہاتھ میں ہوگا، بس یہ غور کرو تیرا ہاتھ علی المرتضیٰ کے ہاتھ میں ہوگا اور میرا ہاتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہوگا۔ تو یہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ والسابقون السابقون، سبقت اعمال کی درجات کی مقابلہ ہو رہا ہے۔ آج بھی ہماری خواتین سبقت لیتی ہیں نا، وہ فیشن ہے، وہ کپڑے ہیں، وہ پتہ نہیں کیا سے کیا ہے، یہ بھی سبقت ہے، لیکن ان کی اعمال میں تھی، مرد بھی، بچے بھی، خواتین بھی۔ والسابقون السابقون